گامن یہ کم تو خاص کر ترال ٹاؤن صاف ساتھی السلام علیکم آج سدہ سپٹمبر زاس ترو تو بہت آز آمت دعوتس پن ساتھین سین یور ترال تو اس دوستس بلس خاندر تو ویڈیو بنان مقصد یہ کہ ون کہ ونکس بجے جناب ٹور اوڑ گنٹ گو بت کھیت ساڑھے ترے بجے دے ساڑھے ترے انفیکٹ گئی پندہ منٹ لیٹ اتنے دک گک پھر بڑی صاحب کتنے سودے زس گئی صرف پانچ دہ منٹ ٹھانڈان اس ایڈرس برابر اتنے گاڑی تو پارک کریں تو نت کھمو اس سودے دہی بات تو ایپرشیٹ سم خطر کر ترال کن لکن کہ ٹائمس پابند یہ سری نگرس من سان علاقہ ڈسٹرک بڈگوم سری نگر آس پاس علاقہ پانچ بجے دان بات یہ گوس نا گھن کی امہ خطر ایپرشیٹ کر ترال کن لکن تمہیں علاوہ صفائی باسے مے اصل یہ تم گام واحد جائن وچ ات صرف ٹھوٹ آز کل گام یہ کم تو خاص کر ترال ٹاؤن صاف تمہ خطر ایپرشیٹ کر اتن لکن کی اگر تھی کن علاقہ اتک لوگ کھو تو وچو ات سینٹیشن کھ یہ پڑمت لکھمت لوگ سنجید لوگ تو یہ پن اند پوک تہ تھوت صاف تو بہت گزارش کر ترال کن لکن کہ امہ خود تھو صفائی تو تھی بنو مثال باقی جائن خطر تو اس ٹاؤنس من صفائی ترالس من باسے مجھے ات مل رول منسپیلٹی ہند تہ مے باسان منسپیلٹی تہ اصل کام کر ترال چ منسپیلٹی